बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद आरिफ, चेयरमैन सेंटर एडवाइजरी सर्विसेज फॉर इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस बात कर रहा हूँ। आज हमारा मौजू जो है वो ये है कि अदब और सोसाइटी में जो एक रिश्ता होता है वो कितना गहरा होता है। इस सिलसिले में जो आज तब्दीलियाँ हम देख रहे हैं, इस पर तो आने वाला वक्त तबसरा कर सकेगा, लेकिन जो पिछले सदी में हमने देखा कि दुनिया में तब्दीलियाँ आई, चीन में इनकलाब आया, वियतनाम में हुआ, रूस में हुआ, और कई ममालिक जिसमें पाकिस्तान और इंडिया शामिल हैं वो आज़ाद हुए। लेकिन इसी दौरान हमने ये भी देखा कि वो जो लड़ाई है वो अपनी शिद्दत से जारी रही, कि जिसमें गरीब और अमीर का जो है एक झगड़ा कि वो किस तरीके से उसको सेटल किया जाए वो ख़त्म होता नज़र नहीं आया। इस सिलसिले में अगर हम जायज़ा लें तो दुनिया में अदब जो है या अदबी जो हल्का है उसने बड़ा यानी इसमें रोल प्ले किया है। ख़ुद पाकिस्तान में अगर हम देखें तो हमें फैज़ अहमद फैज़ नज़र आते हैं, जो 1952 में भी जेल में थे, 1958 में भी जेल में थे, और फिर ज़्यादातर उनकी ज़िंदगी जो है वो उसमें गुज़री। जलावतनी में वो फ़लस्तीन भी गए और वहाँ एक रिसाले की इदारत भी की, और इसी तरह उन्होंने यहाँ उनकी जो बेगम थी वो बरतानिया से उनका ताल्लुक़ था, वो उनसे मुंसलिक रहीं। उनकी बच्चियाँ हैं जो आज वो भी काफ़ी उम्र की हो चुकी हैं, और 1982 में 85 में इन्होंने यहाँ इंतकाल किया, फैज़ अहमद फैज़ ने। लेकिन उनकी सारी ज़िंदगी जो है वो इसी जद्दोजहद में गुज़री। मसलन मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, तू जो मिल जाए तो तकदीर निगूं हो जाए, या फिर आज बाज़ार में पाबेजौलां चलो, मस्त रक्सां चलो, और ये तख्त उछाले जाए, ये तख्त गिराए जाएंगे, ये ताज उछाले जाएंगे। और इसी तरह जब वो एक दफ़ा जेल में थे तो उन्होंने लिखी थी, सब्ज़ गोशों में नील गूं साए लहलहाते हैं जिस तरह दिल में मौज दर्द फ़राक यार आए, दिल से पे हम ख्याल कहता है इतनी शीरीं है ज़िंदगी इसी पल, जुल्म का जहर घोलने वाले कारवां हो सकेंगे आज न कल, जलवागाह विसाल की शमें वो बुझा भी चुके, अगर तो क्या चांद को गुल करें तो हम जाने। अब ये हमारे फैज़ अहमद फैज़ साहब थे। इसी तरह अगर हम तुर्की का जायज़ा लें तो वहाँ भी डिक्टेटरशिप, यानी कमाल अतातुर्क के बाद हमें बहुत सारे मिलिट्री डिक्टेटर्स नज़र आते हैं, लेकिन वहाँ भी हमें फैज़ अहमद फैज़ की तरह नाज़िम हिकमत नज़र आते हैं, जो बड़े एक मशहूर शायर गुज़रे। और अच्छा, ये जो लोग हैं इनका तल्लक भी उस ज़माने में जो कम्युनिस्ट पार्टीज़ वगैरह हैं उससे रहा, या उसके वो मेंबर रहे। अब नाज़िम हिकमत जो हैं वो 1963 में उनका इंतकाल हो गया। 1902 में उनकी पैदाइश हुई थी, 1963 में उनका इंतकाल हुआ। लेकिन जैसे उन्होंने भी, वो भी ज़्यादातर जेलों में उन्होंने अपना वक्त गुजारा। अब जहाँ जैसे उनकी एक नज़्म है जो जो जेल में उन्होंने लिखी, जहाँ दिन में धूप की ठंडक को, जहाँ शाम में प्यार की रहमत हो, जहाँ रात सितारों हो भरी, चल यार चलें, जहाँ सुख की ठंडी पेवन चले, जहाँ खुशियों के बाज़ार नगीं, जहाँ दुश्मन कोई बार ना हो, जहाँ नफ़रत की दीवार ना हो, जहाँ हुस्न में कोई मात ना हो, जहाँ इश्क की कोई ज़ात ना हो, चल चलें। अब ये नाज़िम हिकमत थे जिन्होंने तुर्की में अपना रोल प्ले किया और वहाँ पर जेलों में दिन गुजारे। लेकिन आज देखें उसके नतीजे में तुर्की जो है वो काफ़ी आगे निकल गया है, और वहाँ जमहूरियत या जिस शक्ल में भी है वो थोड़ी बहुत हमें नज़र आती है।
اچھا، اسی طرح اگر ہم ساؤتھ امریکہ میں جائیں، چلی، جہاں پینوشے جو ہے، جو ایک ڈکٹیٹر رہا ہے اور ملٹری سائٹ سے اس نے ٹیک اوور کیا تھا، وہ جب آیا تھا تو یعنی جب اس نے ٹیک اوور کیا تھا تو جو صدر تھے اس وقت وہاں چلی کے، انہوں نے اپنے تمام سپاہیوں سے کہا کہ وہ ان کو چھوڑ کے چلے جائیں اور وہ خود لڑیں گے ان لوگوں سے۔ اور یہ تاریخ میں ہے کہ وہ جو صدر تھے وہ بیچارے لڑتے ہوئے فوج کے سامنے مارے گئے، اور اس کے بعد جو تھا یہ اس نے پینوشے نے ٹیک اوور کیا اور کئی سال حکومت کی، جیسے ہمارے ہاں بھی یہ ہیں ضیاء الحق، یا اس سے پہلے ایوب خان اور دوسرے لوگ ہمیں نظر آتے ہیں۔ اچھا، وہاں بھی شاعر جو پیدا ہوا وہ پابلو نرودا تھا، اور وہ بھی جیلوں میں اس نے عمر کاٹی۔ اچھا، وہ سینیٹر بھی رہا پارٹی کی طرف سے، کمیونسٹ پارٹی کی طرف سے، اور یعنی اس کی جو چند اشعار ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں پابلو نرودا کے۔ وہ جو قاتل ہے ضرور اور صرف اس کو میں اپنے محسوسات سے خارج رکھتا ہوں، ہم اپنے وطن کو دکھ درد خون خرابے اور ماتم کی نظر کیوں کریں، ان سب کے خلاف نبرد آزما ہے میری شاعری جو ہر جگہ موجود ہے ہوا کی مانند۔ ایک اور جگہ انہوں نے یہ کہا، میں لوٹ آؤں گا کچھ آدمی یا عورت مسافر، پھر جب نہیں زندہ نہیں رہوں گا، یا ڈھونڈنا مجھے یہاں پتھروں اور سمندروں میں، جھاگ میں، روشنی کے طوفان میں ڈھونڈنا، کیونکہ میں کچھ کہے بغیر بے داغ، میں یہاں دوبارہ پانی اور اس کے دن وحشی کی حرکت بن جاؤں گا، میں یہاں کھو جاؤں گا اور مل جاؤں گا، پھر شاید میں پتھر اور خاموشی دونوں میں ڈھل جاؤں گا۔ اب یہ پابلو نرودا جو ہیں یہ بعد میں، اب لیکن ایک اس میں بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ دیکھیں آج ہمیں وہ ڈکٹیٹرز یاد نہیں ہیں، لیکن ہمیں یہ شعراء یاد ہیں، یعنی جیسے پابلو نرودا، ناظم حکمت اور فیض احمد فیض، اور یہ سارے لوگ جو ہیں غریبوں کے لیے لڑتے رہے، چھوٹے طبقات کے لیے لڑتے رہے، اپنی شاعری سے لڑتے رہے، اپنے عمل سے لڑتے رہے، اور اپنی تحریروں سے لڑتے رہے۔ اور ابھی بھی اس دور میں بھی اس چیز کی بہت ضرورت ہے کہ ہمارے جو شاعر ہیں جیسے حبیب غالب تھے کہ میں نہیں مانتا، میں نہیں اس دستور کو، یہ جو اس قسم کے لوگ تھے یہ ابھی ہمیں نظر نہیں آتے۔ میں نے خود دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے، یعنی فیض صاحب سے تو خیر میرا ملنا جلنا تھا، پی سی ایچ ایس میں ان کا گھر تھا اور میں ان کے گھر پہ جاتا تھا، لیکن بہت سافٹ اسپوکن آدمی تھے۔ اور اسی طرح حبیب غالب جو تھے ان کو میں نے لاہور یعنی چپلوں میں گرمی کے اندر پیدل چلتے ہوئے دیکھا، اور ان لوگوں نے کوئی پیسہ نہیں بنایا نہ ان کی، اور صرف انہوں نے جو کام کیا وہ اپنا سوسائٹی کے لیے کیا، قوم کے لیے کیا، اور آج اسی وجہ سے یہ لوگ، ان کے نام زندہ ہیں اور قیامت تک زندہ رہیں گے۔ تو یہ جو سلسلہ ہے یہ ہمیں اب پتہ نہیں اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ دوبارہ ریوائیو ہوگا یا نہیں ہوگا، یا ایسے شعراء نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے، لیکن کہیں کونے خدرے میں ایسے شعراء دنیا کے ہر جگہ آج بھی موجود ہیں، کچھ سامنے نظر آتے ہیں، کچھ نظر نہیں آتے، لیکن یہ ہے کہ یہ سفر تو اس وقت تک جاری رہے گا جب تک یہاں پر ہم دکھ اور یہ چیزیں جو ہیں ان کو ہم ختم نہیں کرتے، اور یہ جو فاصلے ہیں امیری اور غریبی کے ان کو ہم ختم نہیں کرتے، اور یہ جو ڈرامے ہیں جو ہم روزانہ دیکھتے ہیں ان کی آپس کی لڑائیاں لیکن اندر سے ایک ہیں، یہ ختم نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ اس کے اندر ان کا بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے، ہونا چاہیے ان شعراء کا جو آج ہم میں نہیں ہیں، لیکن ان کی جگہ اور لوگ
یقیناً ہوں گے، اور ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے۔ شکریہ۔